In <tries> بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ و بہی نستعین و وصلی اللہ وسلم على سید الانبیاء والمرسلین و آلہ و اصحابہ اجمعین و تبعہم احمد احسان اما بعد سلسلہ تفسیر کی یہ نشث نمبر 147 ہے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة الحج کی آیت نمبر 49 کی تفسیر ہوگی اللہ تعالیٰ نے فرمایا او دن الدین ولیم و انََََََََََ اللّہ علا نثر قدیر اس آیتِ کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس بات کو بیان فرمائیں کہ اہل ایمان کے ساتھ جو لوگ قتال کر رہے تھے اہل ایمان کو جو لوگ دین کی بنیاد پر مار رہے تھے ستا رہے تھے انہیں اذیت دے رہے تھے اللہ سبحانہ و انہیں مقابلے کی اجازت دے دی ہے کہ اب وہ, اب وہ ان کے مقابل میں آ سکتے ہیں ان کا مقابلہ کرنے کے لیے جا سکتے ہیں انہیں اس بات کی اجازت دے دی گئی ہے اس آیتِ کریمہ سے متعلق بہت ساری باتیں ہیں لیکن آج کے اس نشست میں انشاءاللہ میں اس آیت کریمہ سے متعلق دو باتیں رکھوں گا اس آیتِ کریمہ کا تفسیری معنی کیا ہے تفسیری معلومات انشاءاللہ میں آنے والی نشست میں رکھوں گا تو دو باتیں جو مجھے یہ رکھنی ہیں آج کی اس نشست میں پہلی بات یہ ہے کہ اس آیتِ کریمہ کا کیا کوئی سبب نزول بھی ہے یہ اس لیے کہ جو ہے ہم یہ بات پہلے سے بتاتے آ رہے ہیں اور ہمارے مشاہدین سے متعلق ہمارا یہ حسن زن ہے کہ جو ہے یعنی یہ کئی قصاب علم سے سنا ہوگا اور متعدد کتابوں میں پڑھا بھی ہوگا کہ قرآن مجید کی ہر صورت یا کسی بھی آیت سے متعلق ہر آیت سے متعلق کوئی سبب نزول ہو ایسا کوئی ضروری نہیں ہے لیکن کچھ آیتیں ایسی ہیں جن کا سبب نزول بھی ہے اب ہم صورت الحج کی تفسیر کر رہے ہیں صورت الحج کی آج آیت نمبر انچالیس تیس پر نو یہ آیت کریمہ ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں پچھلی کتنی آیتیں ایسی ہیں جس میں ہم نے سبب بی نزول بیان کیا ہے بتائیے اس لیے کہ جو ہے ہر آیت کریمہ کا سبب نزول ہونا ضروری نہیں ہے آج تیس پر نوی آیت کریمہ ہے سورة الحج کی تقریباً محض دو آیتوں سے متعلق ہی ہم نے سبب نضول بیان کیا ہے ایک وَمِنَ النَّاسِ مَنْ عناسی فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمِ جو بالکل الحج کے آغاز میں ہیں ایک دوسرے آیت کریمہ جو آیت السجدہ کے بعد ہے حاضہ خَسْمَانِ قسم فِي فربیم تو ان دو آیتوں سے متعلق ہی ہم نے سبب نضول بتایا تھا آج کی اس آیتِ کریمہ سے متعلق آج ہم یہ بات آپ کے سامنے رکھ رہی ہیں کہ کیا سبب نزول اس آیتِ کریمہ سے متعلق بھی ہے یہ اس وجہ سے کہ اس آیتِ کریمہ سے متعلق ایک حدیث مفسرین ذکر کرتے ہیں جو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے اور یہ جو حدیث ہے اس حدیث کے کئی طرق ہیں صرف عبداللہ بن عباس ہی سے یہ حدیث ملتی ہے لیکن آپ سے جو حدیث متعدد کتابوں میں ملتی ہے اس کی کئی طرق ہیں اور اس میں جو ہے ایک طرح کا اختلاف ہے اہل علم کے ہاں اس حدیث کے وصل اور ارسال کو لے کر کے وہ بات میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ اور راجے بھی بتاؤں گا بیدن اللہ تعالیٰ لیکن سب سے پہلے وہ میں حدیث آپ کو سنا دیتا ہوں کیونکہ مفسرین اس حدیث اس آیت کریمہ کے زمن میں یہ حدیث مبارکہ ذکر کرتے ہیں یہ جو حدیث ہے میں کتب ستہ سے اس کا آغاز کرتا ہوں آ, اس لیے کہ جو ہے مطلب کتب ستہ اس کی اپنی ایک اہمیت ہے کتب ستہ میں سے آ, امام ترمیزی رحمہ اللہ کی جو اسناً ہے اسونن اس کی ابواب تفسیر میں جو سورت الحج کی تفسیر ہے وہاں پر یہ حدیث ہے اور امام نسائی رحمہ اللہ کی جو اسن الصغرا اسن القبرا میں بھی ہے کتاب التفسیر میں لیکن اسن الصغرا میں کتاب الجہاد میں یہ حدیث ہے آ, یہ جو حدیث ہے اس اے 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 اس میں اس, اس کا آغاز اس طرح سے ہے کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے سے نکالا گیا یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مجبور کیا گیا اور آپ وہاں سے ہجرت کر کے مکہ سے مدینے کو آئے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مکے سے نکالا جا رہا ہے تو آپ نے کہا کہ یعنی اللہ کے رسول کو نکالتے ہوئے کہا کہ اخرجو نبیہم لیہلکنہ کہ ان لوگوں نے اللہ کے نبی کو جو ان کی طرف نبی بنا کر کے بھیجے گئے ہیں ان کو جو ہے مطلب اپنے علاقے سے اپنے شہر سے نکال دے رہے ہیں اب تو ہلاکت ان کے لیے طے ہے اب تو یہ ہلاک ہو کر کے ہی رہیں گے یہ اس وقت کی بات ہے مکہ کے آخری دنوں کی بات ہے جب اللہ کے رسول بھی صلی اللہ علیہ وسلم سلم کر کے جو ہے مدینہ کی طرف جا جانے لگے اور انہوں نے اپنے اپنے نبی کو جو نبی ان کی طرف نبی بھیجے گئے تھے ان کو بھی جو ہے وہاں سے نکالا تو کہا کہ اخرجو نبیہم اور مسند احمد میں بھی یہ حدیث ہے اس میں الفاظ ہیں کہ اخرجو نبیہم اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ کُن ایسے الفاظ ہیں کہ اللہ سبحانہ و کے نبی کو یہ جو ہے اپنے علاقے سے اپنے شہر سے مکہ سے نکال رہی ہیں اور آپ نے کلمہ کلیمائے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ پڑھا اور کہا کہ ليِِّ کہ یہ قوم تو اب ہلاک ہو کر کے ہی رہے گی یہ ابو بکر صدیق نے کہا رضی اللہ عن اس كے بعد حديث ميں جو الفاظ آتے ہيں وہ يہ كہ فَن ضل اُن لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُونَ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے وہ کہنے کی وجہ سے وہ کہنا کہ انہوں نے اپنے نبی کو نکالا اور جو یہ ہلاک ہو کر کے رہے گی پھر یہ آیت نازل ہوئی اس سے اس اس, اس سے جو ہے مطلب اس آیت کا جو اُدین علی الدینقاتر نبی الّ الم یہ آیتِ کریمہ اس واقعے کے لیے سبب نزول وہ واقعہ اس کے لیے سبب نزول بنتا ہے ایسا جو ہے اہل علم نے تسلیم نہیں کیا ہے کہ وہ واقعہ اس آیت کریمہ کے لیے سبب نزول ہے اس آیت کریمہ کا کا, کا نزول بتایا آپ نے کہ آیت کریمہ جو ہے یعنی بعد میں نازل ہوئی مدینہ جانے کے بعد نازل ہوئی لیکن اس حادثے کے تحت نازل ہوئی ایسا نہیں ہے وہ حادثہ ایک ایک حادثہ ہے ایک خبر ہے اور جو ہے ایک ایک وقت کے بعد جو ہے یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ او زین الزین بہرحال ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اُذِنَ لِلَّذِينَ اللہ بِأَنَّهُمْ یو تو آپ نے کہا کہ لقد عَلِمْتُمْ اَنَّهُ سَيَكُونُ قِتَالٌ کہا کہ میں اس آیت کریمہ کے ذریعے سے مجھے مجھے اس کا اندازہ ہو گیا یا یہ میں میں جان لیا یا میں نے یہ سمجھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے اب اہل ایمان کے لیے قتال قتال کی اجازت دی جائے گی اب قتال ہونے والا ہے اب جو ہے نہ سامنا ہونے کی بات ہونے والی ہے اب اللہ رب العالمین جو ہے مطلب قتال کی اجازت دے دیں گے اس آیت کریمہ کے نزول سے صدیق اکبر نے یہ سمجھا گویا کہ اللہ کے رسول کو مکے سے مدینے کے مکے سے نکالا گیا اور آپ کو نکالنے کی وجہ سے بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا, کہا کہ یہ ہلاک ہو کر کے رہے گی اور پھر ایک وقت آیا کہ ایک آیت نازل ہوئی او دن علن قاترون بنّوم تو ابو بکر صدیق نے اس آیت کی نزول سے یہ یہ جو ہے مطلب یعنی استخراج کیا یہ استمباد کیا کہ جو ہے لقد عالم تو انّاََ حسیکون قطع یہ حدیث امام تلمیزی رحمہ اللہ کے سنن میں امام نسائی کے سنن میں امام احمد الرحم رحمہ اللہ نے اپنی مسند میں امام تبرانی امام تباری امام حاکم امام ابن حبان رحمہ اللہ و اجمعین یہ سب اصحاب علم اپنے اپنے حدیث کی کتابوں میں لائے ہیں لیکن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے اس حدیث کو سننے والے سعید ابن جبیر ہیں اور سعید ابن جبیر سے اس روایت کو لینے والے امام یعنی عامش رحمہ اللہ ہیں امام سلیمان ابن مہران العام رحمہ اللہ جو ہیں جو ہے پھر ان میں اختلاف ہے امام سلیمان ابن مہران محران عامش رحمہ اللہ امام سلمان ابن مہران محران العامش رحمہ اللہ سے روایت کرنے والے جو افراد ہیں متعدد افراد ہیں سفیان ابن سفیان ابن سوری ہیں امام شعبہ ہیں اور پھر سفیان ابن سیدہ سعوری کی اگر بات کرتے ہیں تو جو ہے ان میں ایک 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 بڑی تعداد ایسی ہے جو سفیان ابن سیدہ سعوری رحمہ اللہ کے تلام میں سے جو اس حدیث کو بیان کرتے ہیں بہرحال یہ جو حدیث ہیں جسے امام ترمیزی رحمہ اللہ آپ سنن میں لا کر کے آپ نے کہا کہ حاضر حدیث حسن ایسے امام ترمیزی رحمہ اللہ نے کہا ہے اور مصرت احمد بھی یہ حدیث موجود ہیں اور اس کتاب کے جو محققین نے ایک لجنا ہے شیخ شعیب الناعۃۃۃ رحمہ اللہ اور آپ کے ساتھ جو علماء کا ایک لجنا تھا انہوں نے اس حدیث پر لکھا کہ اسناد ہن صحیحن علا شرط شیخین یہی بات امام حاکم نے بھی لکھی ہے کہ صحیحن علا شرط حادیث حدیث صحیحن ہن شرط شیخین حافظ لقیم رحمہ اللہ نے بھی زاد المعاد میں اس کو صحیحن علا شرط شیخین ہی کہا ہے رہا مسئلہ امام احمد شاکر مصری الرحم شیخ احمد شاکر مصری رحمہ اللہ نے جو مسند مسند نے تفسیر تبری کی جو تحقیق آپ نے کی ہے تفسیر تبری میں بھی روایت موجود ہے تفسیر تبری کی تحقیق کرتے ہوئے آپ نے اس حدیث سے متعلق جو حکم لگایا ہے وہ یہ کہ جو حدیث مرسل ہے تو جب حدیث مرسل ہے تو اس اعتبار سے دیکھا جائے تو شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس پر صرف صحیح الاسناد کا حکم ہے جو ہمارے پاس سنن ترمیزی سنن نسائی جو شیخ البانی رحمہ اللہ کا جو اس پہ عمل رہا ہے اور شیخ مشہور حسن حافظہ اللہ کی احتنا سے جو چھپی ہے اس میں میں صحیح الاسناد لکھا ہوا ہے خلاصہ ایک کلام یہ ہے کہ جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ عام طور پر میں جب حدیث کی صحت کو کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ حدیث صحیح ہے تو شیخ البانی رحمہ اللہ کی صحت کو ذکر کر کے آگے نکل جاتا ہوں میں شیخ البانی رحمہ اللہ کی تحقیق ہی کو نہیں بلکہ اگر وہ حدیث جو ہے مطلب سنن ترمیزی میں ہے یا کہ حدیث کی دیگر کتابوں میں ہے صحیح ہے ان میں ہے تو بات الگ ہے لیکن جو امام ترمیزی سے لے کر کے متقدمین جو علماء ہیں ان کے حوالے سے بھی میں اس کی حدیث کی پر جو حکم ہے حافظ بن حجر ہیں حافظ بن حجر کے علاوہ بھی جو ہے دیگر عصابِ علم ہیں خصوصیت کے ساتھ شیخ محمد ناصر الدین رحمہ اللہ ہیں ان کا حکم میں ضرور سناتا ہوں اگر حدیث صحیح ہے اور اس پر اکتفا کر کے ہم آگے نکل جاتے ہیں لیکن جو مستقل ہماری تفسیر سن رہے ہیں انہیں اندازہ ہوا ہوگا کہ حدیث اگر سنت ضعیف ہے تو جو زوف کی جو وجہ ہے میں اس کو ضرور ذکر کرتا ہوں شیخ البانی رحمہ اللہ ہوں یا دیگر صحاب علم ہوں جنہوں نے بھی یہ بات کہی ہے کہ حدیث ضعیف ہے تو زوف کی وجہ کیا ہے اس کو میں تفصیل سے بیان کرتا ہوں کیونکہ اب اللہ تعالی میں خود سمجھ کے آتا ہوں مجھے شرع صدر ہوتا ہے تو پھر میں اس کو بیان کرتا ہوں اہل علم کے اقوال کی روشنی میں ان کی طرف انتصاب کرتے ہوئے لیکن یہ جو حدیث میں نے آپ کو سنائی ہے اس حدیث سے متعلق جو ہے مطلب احتمال ہے متعدد اصحاب علم نے اس کے صحیح ہونے پر حکم بھی لگائے ہیں جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ امام حاکم ہیں حافظ ام قیم ہیں حافظ ابن قصیر ہیں اور جو ہے اور اور جو ہے شیخ البانی ہیں رحمہ اللہ اجمعین شیخ البانی رحمہ اللہ نے تو صحیح الاسنات کہا ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے مطلب اس حدیث سے متعلق کہ یہ حدیث مرسل ہے اس سے متعلق اہل علم تفصیل سے کلام کیا ہے اب یہ ارسال جو ہے مطلب کس طریق سے ہو کر کے آ رہی ہے کیوں کر وہ راجے ہیں یہ بتانا میرے لیے تھوڑا دشوار ہے اس لیے کہ اس میں اتنے طرق ہیں اس کے اور متعدد طرق کو بیان کرنا اور جو ہے پھر ان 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 ناموں کے نشان دہی کرنا اور جو ہے کس سنت سے کو جو ہے راج قرار دینے کی وجہ سے جو ہے وہ حدیث مرسل ٹھہرتی ہے یہ بیان کرنا جو ہے قدر میرے لیے ایک طرح کی مطلب دشواری ہو رہی ہے یعنی دشواری اس نقطے نظر سے ہو رہی ہے کہ جو ہے مطلب یہ ساری چیزیں میں اس طرح کے بیان کروں تو پھر سننے والوں کے لیے ایک طرح کی پیچیدگی ہو جاتی ہے اس وجہ سے میں احالہ کر دیتا ہوں اور آپ اس طرف رجوع کر لیں آپ دیکھیں امام ترمیمزی رحمۃ اللہ نے بھی اس حدیث کے ارسال سے متعلق گفتگو فرمائی ہیں خود سر ترمیمزی میں امام دارالخن رحمہ اللہ نے علیہ ال میں اور جیسے کہ میں خصوصیت کے ساتھ بتا رہا ہوں شیخ احمد شاکر مصری رحمہ اللہ نے بہت تفصیل سے بہت تفصیل سے جو ہے اس کی تقریج کی ہے جو تفصیل تبری کی تحقیق ہے اس میں آپ دیکھ لیجئے اور اسی طرح سے شیخ مغبل ابن حادی الوادی رحمہ اللہ کی جو یعنی الصحیح المسند من اسباب النزول یہ جو کتاب ہے اس میں بھی آپ نے اس حدیث سے متعلق جو ہے تحقیق کرتے ہوئے ایک تو آپ نے آغاز میں یہی کہا کہ جو ہے رجال ہو رجال الصحیح یہی کہا آپ نے لیکن پھر آپ نے کہا کہ جو ہے اس حدیث کا مرسل ہونا جو ہے راجے ہے تو اس کے اصل میں کیا ہے کہ جو ہے آمش رحمہ اللہ سے سننے والے کئی افراد ہیں لیکن امام عامش رحمہ اللہ کے تلام نظام سے خاص کر سفیان ابن سعید الثوری جو ہیں ان کے سن ان, ان سے پڑھنے والے افراد بھی بہت ہیں عبد الرحمان ابن مہدی ہیں قیس ہیں اور جو دیگر بھی اصحاب علم ہیں تو بہرحال جو ہے اس حدیث کا مرسل ہونے کو یعنی شیخ مقبل ابن حاد الوازی رحمہ اللہ نے براجہ قرار دیا ہے ایک اور کتاب ہے فی اسباب النزول جو شیخ دکتر خالد ابن سلیمان المزینی کی ہے دو جلدوں میں اسباب النزول سے متعلق میری معلومات کے اعتبار سے سب سے اچھی کتاب ہے سب سے عمدہ کتاب ہے سب سے اچھی کہتے ہوئے بھی جرت نہیں ہو رہی ہے لیکن بہت اچھی کتاب ہے بہت عمدہ کتاب ہے بہت معلوماتی کتاب ہے اور کئی کتابوں کو سے آپ سامنے رکھ کر کے آپ نے کام کیا ہے کتب اتصاع کو سامنے رکھا لیکن جو ہے کئی اسباب النزول پر لکھی گئی کئی کتابوں کو آپ نے سامنے رکھا قدیم کتابیں جدید کتابیں اور تقریباً آپ نے استحاب کرنے کی کوشش کی اور جو اچھا تجزیہ کرتے ہیں اور بہترین حکم بہترین انداز میں نتیجہ پیش کرتے ہیں تو اس اس آیت کریمہ سے متعلق بھی آپ نے کہا کہ بھلے ہی جو مفسرین ہیں سببِ نزول کے طور پر اس بات کو بیان کرتے ہیں کس اعتبار سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے صحابہ کو مکے میں اذیت دی گئی تکلیف دی گئی وہاں سے نکالا گیا آپ کو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ اُذِنَ علی اللہ بِأَنَّهُمْ و لیکن کیا وہاں سے نکالا جانا اللہ کے رسول کو اور صحابہ کو اور پھر یہ کریمہ نازل ہونا اس کے سبب نزول کے لیے کفایت کر جاتی ہے بہرحال اس اعتبار سے تو بات کفایت نہیں کر جاتی ہے لیکن اگر یہ سند سے صحیح سند سے ثابت ہوئی ہوتی جیسے کہ حدیث کے اندر ابو نے بِأَنَّهُمْ تو حدیث کے اس پیغام سے حدیث میں جو موجود الفاظ ہیں اس, سے کسی طور پر بھی اس آیت کریمہ کے لیے وہ واقعہ سبب نظول ہے, ہے مطلب واضح نہیں ہو پاتی ہے بہرحال اس آیت کریمہ کے سلسلے میں اہل علم نے یہ ضرور کہا ہے مفسرین نے کہ اللہ کے رسول کو جب مکے سے نکالا گیا آپ کے آسان آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم تو بہرحال اللہ سبحانہ نے آیت نازل فرمائیں لیکن وہ واقعہ اس کے لیے سبب بن رہا ہے کیا کسی صحیح ثابت نہیں چونکہ یہ حدیث مرسل ہے بیشتر پاس اور شیخ خالد ابن سلیمان المزینی بھی نے بھی ہی کہا, کہا کہ چونکہ یہ حدیث مرسل ہے اس وجہ سے اس کو بطور سبب نزول کے طور پر اس حدیث کو جو ہے مطلب نہیں ذکر کیا جا سکتا سندن بھی وہ سبب نزول نہیں بن پا رہی ہے یہ حدیث اور اس حدیث کو صحیح مان بھی لیا جائے تو اس حدیث کا جو پیغام ہے جو الفاظ ہیں اس سے بھی جو ہے مطلب یہ سبب نزول ہے یہ بات ثابت نہیں ہو پا رہی ہے اور پھر مفسرین کے جو اقوال ہیں وہ اقوال سے بھی یہ بات نہیں معلوم ہوتی نہیں معلوم ہوتا ہے کہ وہ واقعہ سبب نزول بن رہا ہے بہرحال اس آیتی کریمہ سے متعلق وہ سبب نزول ہے کیا اس سلسلے میں چونکہ بیشتر مفسرین نے بیشتر اصحاب علم نے جو محققین ہیں انہوں نے حدیث کے مرسل ہونے کی وجہ سے حدیث کے صحت کو لے کر کے اس سلسلے میں جو ہے مطلب جو یہی کہا ہے کہ یہ اس کے لیے سبب نزول نہیں بن سکتا ہے لیکن جن اصحاب علم نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے یقیناً ان کے پاس اگر یہ سبب نزول ہے تب بھی وہ الفاظ وہ الفاظ نہیں معلوم ہو رہے ہیں کہ جس سے یہ یہ نتیجہ نکالا جائے کہ یہ سبب نزول کے تو پر یہ حدیث جو ہے وہ ہو سکتی ہے واللہ اعلم میری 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 سمجھ کے حد تک جو ہے مجھے یہی بات واضح ہوئی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا کہ اُذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا اُذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا اُذنہ یعنی اجازت دی گئی ہے۔ اجازت دی گئی ہے ان کو ان کے لئے اجازت دی گئی ہے جن سے قتال کیا جا رہا ہے۔ اب یہاں پر جو ہے اس کا معنی مفہوم جیسے کہ میں نے کہا کہ وہ آنے والے نےسس میں اپ کے سامنے رکھوں گا۔ مجھے آج کی اس نشست میں جو دوسری بات بتانی ہے وہ قرآن سے متعلق ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اوزینہ یہ بھی فعل مجھول ہے یعنی اس میں جو اسم الفائل یعنی اسم الجلالہ اللہ سبحانہ و تعالی کا جو اسم اسم مبارک ہے وہ جو ہے مطلب محضوف ہے اسم الجلالہ محضوف ہے اوزینہ لذینہ یوقات یہ بھی جو ہے مطلب یعنی, یعنی یہاں پر بھی جو ہے فائل جو ہے مطلب محضوف ہے تو اس اس سلسلے میں جو ہے ہمیں دو قرآنیں ملتی ہیں امام محمد ابن جریر الطبرِ رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں جامعہ فی طبی النائ القرآن اس میں آپ نے دو قرعے بتائی ہیں کہاں کہ جو عام قرآ مدینہ ہیں جس میں نافے ہیں اور اور جو ہے مطلب بصرہ کے بھی بہت سارے قرآ ہیں کچھ کوفہ کے بھی قرآ ہیں نافع کا نام آتا ہے عاصم کا نام آتا ہے ابو عمر اور جو ہے ابو جعفر المدنی کا نام آتا ہے ادریس کا نام آتا ہے عاعقوب کا نام آتا ہے یہ سب معروف قرآن ہیں جن سے متعلق جب ہم نے صورت و سبا کی تفسیر کی تھی بالکل تقریباً تیسری آیت کریمہ کے زمن میں میں نے جو قرآن سبا ہیں ان کا میں نے ایک ایک نام لے کر کے میں نے تفصیل سے بتا دیا ہے ان کا نام نصبی ستہ میں ان کی روایت کہاں ہیں ان کا درجہ کیا ہے علم حدیث میں بحثت راوی حدیث اور جو ہے فن خرات کی اگر بات کرتے ہیں تو اس میں میں نے تفصیل سے جو ہے سبھی قرہ کا میں نے وہاں پر ذکر کر دیا ہے تو بہرحال ان قراء کے نام لیے جاتے ہیں اور جو ہے یعہ بن السلام رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے جو موسوۃ و المعثور منقول ہے اس میں عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کا بھی نام ملتا ہے بہرحال یہ جو اصحاب علم ہیں اور بقیہ جو یعنی قرۂۂ عشرہ میں سے جو بقیہ قرہ ہیں یہ سبھی قرہ اس کو دینا ہی پڑھتے ہیں یعنی ترک و ترک تسمیت الفال یعنی جو اسم جلالہ ہے یہاں پر اس کو محضوب کر دیا گیا ہے عدینہ ان کی قرآن میں عدین عل لذیل نب الحم ظلمو یہ ایک قرأۃ ہے ایک اور قرعت ہے جسے امام ابن جریر رتب رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے وہ یہ کہ یعنی ہے کہ عذینہ یعنی گویا کہ عظیین عظیین اللّہ عظیین علی الدینبِ النّم ظلم و للذین یقاتلون قاطر النبِم ظولمو یہ جو قرأۃ ہے ابن جریر رطب رحمہ اللہ نے ایک تو یعنی قرآۂ کوفیین کی طرف اس کا انتصاب کیا ہے ساتھ میں ابن جریر رتبر رحمہ اللہ نے اس کی طرف اپنا میلان کا اظہار کیا ہے حالانکہ ابن جریر تبری رحمہ اللہ نے کہا کہ دونوں قراتیں بھی درست ہیں کسی بھی طرح سے پڑھا جائے لیکن مجھے جو پسند ہے ابن جریر تبری نے کہا رحمہ اللہ کہ مجھے جو پسند ہے وہ یہ ہے کہ آذینہ یعنی حمزہ فتحہ قطنب النحم ظلم و اس کی جو توجیہ کیا آپ نے وہ سیاق کو سامنے رکھتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان اللّہ فرآن الدین آمن لاحب اللہ قوان کفور دونوں دونوں آیت کے دونوں حصوں میں دیکھیے آپ اسمن جلالہ جو ہے ظاہر ہے تو اسی تناظر میں آپ نے کہا کہ آدینہ یعنی کہ یعنی کہ آدین اللّہ ازینہ نہیں بلکہ آظین اللّہ یہ قرآ اس وجہ سے جو ہے امام رحمہ اللہ نے پسند کی ہیں لیکن جو قرأۃ عاصم ہے جو ہیں وہ ہے اور یہ جمور قرہ کی قرأۃ ہے اور جو ہے مطلب مصف میں یہی قرآت ہے اور میں نے جیسے کہ کہا کہ جمہور قرہ کا یہی جو ہے مطلب یہی جو, جو, جو قرعات رہی ہے النشرف اقراۃ العشر ہمارے پاس کتاب ہے اس میں امام جزر رحمہ اللہ نے جمہور قرہ کا جمہور قرہ کی یہی قرعات آپ نے نقل کی ہے یہ رہا مسئلہ اوزینہ سے متعلق نیلزینہ یوقا تلونا ایک ہے یقاتلونا اس کی بھی دو قراتی ہیں ایک ہے یقاتلونا ایک ہے یقاتلونا یقاتلونا یعنی جس میں اس اعتبار سے کہ جو ترک و تسمیت الفائل یہاں پر بھی جو ہے فائل محضوف ہے مطلب یہ ہے کہ یقاتلونہ کے اگر قرات ہوگی تو مطلب یہ ہوگا کہ یوقاطی لوگ یعنی جن سے کفار قتال کرتے ہیں یعنی اللہ نے ان کو اجازت دی ہے جن سے کفار نے قتال کیا ہے جن سے کفار قتال کر رہے ہیں اب ان کو اجازت دی جا رہی ہے یہ اس کا معنی ہوگا یہ بھی جو ہے مطلب تقریباً جمہور قرہ جو ہیں ان کی یہی قرات ہے ابن تبری رحمہ اللہ نے جو ایک اور خراب نقل کی ہیں وہ یہ ہے کہ یوقا ترونا تا پر کسرا یوقا مجھول نہیں یوقات اس کا معنی یہ ہوگا کہ یقاتلون اللزین الذین اوہم القتال یعنی اللہ سبحانہ و تعالی نے کفار سے یعنی یقاتلونا کیا مطلب یقاتلونا کہ وہ جب قتال کر ہی رہے ہیں تو اب اجازت کس بات کی اجازت کی بات کی جا رہی ہے مطلب یہ ہے کہ وہاں پر یہ معذ مانا جائے گا کہ یوقات القفار وہ کفار سے قطال کریں گے الدینہ بدع حمف القطال جو جو کہ قطال میں انہوں نے آغاز کیا ہے چونکہ کفار نے قطال میں آغاز کیا ہے اس وجہ سے جو ہے اب ان سے جو ہے قطال کا حکم دیا گیا ہے یہ قرآ بھی جو ہے امام ابن الجلی رحمہ اللہ نے جو ہے کہا کہ مجھے جو ہے مطلب سیاق سے یہ قرآط جو ہے زیادہ مطلب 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 یعنی کہ زیادہ مانویت آپ کو نظر آتی ہیں ایک عالمی دین ہے اور خورا میں آپ کا شمار ہوتا ہے تقریباً وہ چوتھی صدی کے آواخر کے خورہ میں سے ہیں عبد الرحمن ابن محمد آپ کا نام ہے لیکن علمی دنیا میں ابو زرعہ ابن زنجلہ سے معروف ہیں چار سو پانچ یا چھے ہجرے آپ کا وفات ہے حجت القرآت آپ کی کتابیں مجلد قریبا میں سمجھتا ہوں یعنی ایک سات سو آٹھ سو صفحے کی کتابیں مجلد ہیں کافی زخم تو اس میں آپ نے اس بات کو لکھا عاصم رحمہ العاصم بن بنا بنوجود رحمہ اللہ کے حوالے سے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ اُدین علی الدینہ اگر قرآت کو یقاتلونا اس قرآن اس طرح سے پڑھیں گے تو پھر یوقات وہ قتال کر ہی رہے ہیں تو پھر اجازت کس کس اعتبار سے دی گئی تو اس اعتبار سے ان کو اجازت دی گئی ہے کہ ان سے چونکہ قتال کیا جا رہا تھا ان سے لڑائی کی جا رہی تھی ان کو جو ہے اذیت پہنچائی جا رہی تھی تو اللہ سبحانہ و نے چونکہ ان کی طرف سے آغاز ہوا ہے پہل ان کی طرف سے ہوئی ہے چونکہ انہوں نے جو ہے مطلب جو ہے آگے بڑھ کر کے اہل اسلام کو ستایا ہے تو اب اب ان کے مقابلے میں مقابلے کے لیے تیار تیار کیا جا رہا ہے اب ان کو مقابل ہونے کی اجازت دی جا رہی ہے کہ ہاں آپ آپ ان کے مقابل ہو سکتے ہیں یہ اس کا انہوں نے معنی بتایا ہے بہرحال جو مشہور قرآن ہے وہ یہی ہے کہ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُونَ وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ اس آیتِ کریمہ سے متعلق جو تفسیری معلومات ہیں وہ میں انشاءاللہ آنے والی نشش میں رکھوں گا آج کی نشش میں ہم نے صرف اس کا سبب نزول ہے کیا اور جو ہے مطلب پھر اس کی جو قرات ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشش کو ہمارے اساتذہ ہمارے والدین ہمارے کل معاونین ہمارے مشاہدین ہمارے ہماری اہلیہ کے لیے اور ہماری فرزند ہود کے لیے ہمارے لیے اللہ تعالیٰ ذخیرہ آخرت کرے اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے معامنِ خاص بن الیاس کو اللہ رب العالمین اجر عظیم سے نوازے و اقلّہ اشد اللہ اللہ استفر كاطب الِك